رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، دنیا میں اس طرح رہو جیسے کوئی مسافر یا راہ گزر رہتا ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، آدمی کے جھوٹا ہونے کے لیے صرف اتنا ہی کافی ہے کہ جو بات سنے اسے بغیر تحقیق کے لوگوں کے سامنے بیان کرنا شروع کر دیں۔